बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, अगर आप पाकिस्तानी बरतानिया की सरजमीन पर मौजूद हैं और आप किसी के घर किराए पर रह रहे हैं तो इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है। अगर आप वहां पर लैंडलॉर्ड हैं, पाकिस्तानी हैं और आप अपना घर किराए पर देते हैं, तब भी मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है, क्योंकि बरतानिया ने अपने नए इमिग्रेशन कवानीन के साथ साथ जो ये प्रॉपर्टी के कवानीन है उनको भी यकसर तब्दील करके रख दिया है। और पाकिस्तानियों की बहुत बड़ी मुश्किल, क्योंकि अक्सर लोगों को लगता है कि पाकिस्तान से जो भी बरतानिया आता है, चाहे वो अकेले आए चाहे फैमिली के साथ आए, स्टूडेंट वीजे पर आए, फैमिली वीजे पर आए, स्किल वर्कर वीजे पर आए, केयर वर्कर वीजे पर आए, किसी भी वीजे पर आए, सबसे बड़ी मुश्किल पाकिस्तानियों के लिए जॉब तलाश करना, नौकरी तलाश करना, रिस्क हलाल तलाश करना है। ऐसा नहीं है नौकरी आज नहीं कल, कल नहीं परसों, अगले हफ्ते, अगले महीने आपको मिल जाएगी। सबसे बड़ी मुश्किल जो भी पाकिस्तान से उठ के बरतानिया आता है उसके लिए सबसे बड़ी मुश्किल होती है रिहाइश इख्तियार करना। रिहाइश, एक रीजनेबल पैसों में एक ऐसी रिहाइश इख्तियार करना जहां पर आप सुकून से सो सकें, अपनी फैमिली को रख सकें। और यहां पर अक्सर पाकिस्तानी दूसरे पाकिस्तानियों का इस्तेहसाल करते हैं। 6-6 महीने का डिपॉजिट मांगा जाता है, बहुत सारी चीजें ऐसी मांगी जाती हैं जो कि नए आने वाले पाकिस्तानियों के लिए उसको पूरा करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है। फिर क्या होता है, एक ही बेसमेंट में 10-10 फैमिलियां रह रही हैं, एक कमरे के अंदर 10-10 फैमिलियां रह रही हैं। अब ये तमाम चीजें तब्दील कर दी गई हैं और अप्रैल 2026 से जो नए कवानीन नाफिज होंगे वो मैं एक एक करके आपको बताने जा रहा हूं। गौर से आपने सुनना है, कोई आपका इस्तेहसाल अब नहीं कर सकेगा। यूके हुकूमत की एक बहुत बड़ी काविश है। जनाब, सबसे बड़ा मसला जो भी बरतानिया में रहने वाले पाकिस्तानी होते हैं, अगर वो किसी घर के अंदर रह रहे हैं, बिना किसी वजह के, बिना किसी मकसद के आपको नोटिस पकड़ा दिया जाएगा, घर खाली करें। भाई क्यों खाली करें? कोई वजह नहीं है। मालिक मकान है, अपनी मर्जी से कह रहा है कि आप घर खाली करें। आज के बाद से ऐसा नहीं हो सकेगा। बरतानिया की हुकूमत ने इस बात को वाज़े तौर पर मेंशन कर दिया है कि जनाब ये जो सेक्शन 21 है इसका खात्मा करके भाई आपने रीजन देना होगा। और रीजन क्या हो सकता है कि अगर किराएदार किराया टाइम पे नहीं दे रहे, उन्होंने ये प्रूफ करना होगा कि हमने जिसको किराए पे रखा हुआ है ये किराया पे हमें टाइम पे किराया नहीं दे रहा है, इसलिए हम इसको निकालने की बात कर रहे हैं, या हमें खुद यहां पर आके रहना है। इसके अलावा बिना किसी वजह के आप किसी भी किराएदार को नहीं निकाल सकते। एक बहुत बड़ा रिलीफ है और इसका मकसद सिर्फ ये है कि जो लोग वहां पर हैं उनको सेंस ऑफ एक ना आपको एक तहफ्फुज़ फराहम किया जाए कि भाई ठीक है आप किराए के मकान में रह रहे हैं, लेकिन आप एक लॉन्ग टर्म रह सकते हैं, लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी बना सकते हैं, प्लानिंग बना सकते हैं अपनी फैमिली को लेके, अपने बच्चे के फ्यूचर को लेके, अपने कैरियर को लेके। तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि भाई आपको कोई भी किसी भी वक्त 30 दिन का नोटिस देके निकालने की बात कर ही नहीं सकता। आज के बाद से अप्रैल 2026 से ये कानून नाफिज हो जाएगा। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात, ये कहा जाता है 6 महीने का या 12 महीने का टर्म का एग्रीमेंट होगा। अब इस चीज को भी खत्म कर दिया गया। ऐसा नहीं है कि 6 महीने का बनाए, 12 महीने का बनाए, नहीं, आपने एक एग्रीमेंट बनाना है। और अगर आपने एग्रीमेंट के अंदर जो जो क्लॉज आपने लिखी हुई है, भाई टाइम पर किराया देंगे, यूटिलिटी बिल देंगे, जो भी आपने किया हुआ है, अगर वो फुलफिल हो रही है तो भाई आप वो खुद ब खुद एक्सटेंडेबल होगा, वो खुद ब खुद एक्सटेंडेबल होगा। इसका मकसद ये नहीं है कि 6 महीने का एग्रीमेंट बनाया, 6 महीने का एग्रीमेंट कैंसिल, खत्म हो गया आपका, अब मालिक मकान कह रहा है निकलो। ऐसा नहीं हो सकता। किराएदारों के लिए ठीक ठाक हुकूक बना दिए भाई उन्होंने, और मुझे बड़ा अच्छा लगा पाकिस्तान के अंदर, बरतानिया के अंदर। और मैं आपको सिर्फ बात बताऊं, गोरे कभी इस्तेसाल नहीं कर रहे होते। गोरों को इन चीजों से फर्क ही नहीं पड़ रहा होता यार, ये अंग्रेजों को नहीं फर्क पड़ रहा होता। ये ज्यादातर देसी हैं जो इस तरह के काम कर रहे होते हैं। चंद पैसों की खातिर, चंद पाउंड्स की खातिर लोगों का इस्तेसाल किया जा रहा होता है, उनको निकाला जा रहा होता है, ज्यादा पैसों में अपना घर किराए पर चढ़ाया जा रहा होता है। तो अब ये खत्म कर दिया जाएगा। दूसरी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, बल्कि तीसरी जिसे आप कह सकते हैं, किराए में इजाफा। ठीक है, साल में एक दफा मालिक मकान किराए में इजाफा कर सकता है, लेकिन जरा सुनते जाइए, मालिक मकान किराए में इजाफा जरूर कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि भाई उसको ख्वाब आया कि मेरा किराया कम है, मैं कम किराया ले रहा हूं और मैं आज के बाद से ज्यादा किराया लूंगा। नहीं, मार्केट की जो रिक्वायरमेंट है, मार्केट में जो किराए चल रहे हैं, जो मार्केट की वैल्यू है, उसके मुताबिक आप किराया बढ़ा सकते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि फर्ज करें एक घर का किराया में लेट सपोज 1000 पाउंड है, तो जो दूसरा वाला वो कह रहा है भाई मैं तो 2000 पाउंड का दूंगा, आपने लेना है ले, नहीं लेना नहीं ले।
ورنہ آپ گھر سے نکل جائیں. ایسا نہیں ہو سکتا. آپ اس کی کمپلین کر سکتے ہیں, اس کو جسٹیفائی کرنا پڑ جائے گا کہ بھائی وہ اتنا کرایہ مانگ کیوں رہا ہے, اور پھر اگر اس کو جسٹیفائی کرنا پڑے گا تو 10 چیزیں اور کرنی پڑ جائیں گی. اس کے علاوہ ایک اور سب سے زیادہ سب سے امپورٹنٹ بات, دیکھیں یہ میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے, آپ اس کی گواہی دیں گے. سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے, ایک نیا بندہ آیا بھائی, اس کے پاس تو ویسی مالی مشکلات کا شکار ہوگا, اس کے پاس جاب نہیں ہے, اس کے ساتھ فیملی ہے. اس سے پتہ ہے مالک مکان کیا کہتا ہے, بھائی ہمیں 6 مہینے کا ڈپازٹ دو, 6 مہینے کا ڈپازٹ دیں, آپ 6 مہینے کا اپنا ڈپازٹ رکھوائیں, تب ہم آپ کو کرائے پہ دیں گے. بھائی کہاں سے لائے گا 6 مہینے کا ڈپازٹ؟ یہ تمام چیزیں اب غیر قانونی تصور کی جائیں گی. کوئی بھی آپ سے 6 مہینے 4 مہینے کا ڈپازٹ نہیں مانگ سکتا. اس قانون کے تحت اب آپ کو یہ کہا جائے گا کہ 1 مہینے کا ڈپازٹ آپ لے سکتے ہیں. 1 مہینے سے زیادہ اگر کسی نے مانگا, کسی نے یہ جرت کی, جسارت کی کہ بھائی نہیں آپ مجھے 6 مہینے کا کرایہ ایڈوانس میں دیں اور اس کے بعد آپ کو ہر مہینے کرایہ دینا پڑے گا, یہ آپ کا ایک طریقے سے سیکیورٹی ہوگا کہ بھائی اگر آپ نے کرایہ نہیں دیا, نہیں ایسا نہیں ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے 1 مہینے کا ہی ایڈوانس لینا ہے, 6 مہینے کا کوئی ایڈوانس آپ سے طلب نہیں کر سکتا. اور جو برطانیہ میں رہنے والے پاکستانی ہیں جو بیچارے کرائے پہ رہ رہے ہیں, وہ میری بات سے ایگری کریں گے کہ بھائی ایسے بے تحاشا لوگ موجود ہیں. آپ جاتے ہو, آپ کہتے ہو کہ بھائی نہیں مجھے 6 مہینے کا کرایہ ایڈوانس میں چاہیے. کہاں سے لائے گا 6 مہینے کا کرایہ؟ مشکل ہے اس کے لیے, مشکل کیا نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے. تو اب یہ تمام چیزیں ختم کر دی گئی ہیں. 6 مہینے کا ڈپازٹ آپ سے کوئی نہیں مانگ سکتا, 3 مہینے کا بھی ڈپازٹ نہیں مانگ سکتا. 1 مہینے کا وہ قانونی مجاز ہوگا آپ سے ڈپازٹ مانگنے کا. یہ بھی چیز ہو گئی. دوسرا, گھر کے اندر نا ایک پاکستانی کے ساتھ ایک واقعہ رونما ہوا تھا. گھر کے اندر سیم ہو رہی تھی. جو پاکستان کے اندر آپ نے دیکھو گا نا کہ گھر کے اندر نمی آ جاتی ہے دیواروں کے اندر. اب اس نے اپنے مالک مکان کو ایک نہیں کئی دفعہ یہ باور کرایا کہ بھائی سیم آ رہی ہے, پرابلم ہو رہی ہے, اس کے بچے کو مشکلات ہو رہی ہیں, پرابلمس کریٹ ہو رہی ہیں. انہوں نے جناب اس کو صحیح نہیں کرایا اور اس کی وجہ سے اس بچے کی موت ہو گئی. انہوں نے اس بچے کے نام سے ہی وہ قانون بنا دیا کہ اگر کرایہ دار نے یہ بولا کہ بھائی یہ سیم آ رہی ہے, نمی آ رہی ہے, اس کی وجہ سے بدبو گندگی ہو رہی ہے, سفوکیشن ہو رہی ہے. کیونکہ برطانیہ میں تو گھر اس طرح کے ہوتے ہیں نا کہ آپ ایسا تو نہیں ہے نا کہ چھت کھول دیں, دیواریں کھول دیں, ٹھیک ہے, کھڑکیاں دروازے کھول دیں, ایسا تو نہیں ہو سکتا نا. اس بدبو کی وجہ سے اگر کرایہ دار کو مشکل ہوگی تو بھائی یہ قانونی طریقے کے اب اس پہ مجاز اتھارٹی ہے وہ کہ وہ آپ کو ایک متبادل رہائش اختیار کروا کے دے گا, ایک الگ جگہ آپ کو دے گا. اگر ایمرجنسی بہت زیادہ ہے تو الگ جگہ دے گا, ورنہ 24 گھنٹے کے اندر اس کو وہ پرابلم سالو کرنی ہے آپ کی. بہت بہترین قوانین ہیں کرایہ داروں کے لیے, بہت زیادہ بہترین قوانین انہوں نے کر دی ہیں. اس کے علاوہ کچھ لوگوں کو پرابلم ہوتی ہے, میں اب اس پہ اپنی رائے نہیں دوں گا, آپ نے بتانا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں بھائی ہم پیٹس رکھنا چاہتے ہیں, بلی رکھنا چاہتے ہیں, کتا رکھنا چاہتے ہیں, ہم پیٹس رکھنا چاہتے ہیں. مالک مکان کہتا ہے نہیں, ٹھیک ہے, وہ کہتا ہے نہیں ہم نہیں رکھ سکتے. اب اس میں آپ بتائیے, اب انہوں نے کہہ دیا کہ جناب ایسا نہیں ہے, اگر وہ رکھنے کی اجازت مانگے آپ سے تو آپ اس کو اجازت دے دیں انٹل انلیس اگر وہ پیٹ آپ کے لیے مشکلات کریٹ نہیں کر رہا ہے. اگر وہ سوسائٹی کے لیے, آپ کے لیے, دیگر لوگوں کے لیے, نیبرہڈ کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے تو پھر آپ اس کی اجازت نہیں دیجیے. یہ آپ کے اندر یا آپ کو حق دیا گیا. اچھا, اس کے علاوہ ایک اور امپورٹنٹ چیز, اور یہ برطانیہ میں رہنے والے, خاص طور پر لندن میں رہنے والے میری بات سے ایگری کریں گے. جو نئے اسٹوڈنٹس آ رہے ہوتے ہیں نا, ان کو ایک ایک کمرے کے اندر 3-3 4-4 اسٹوڈنٹس کو ٹھہرا دیا جاتا ہے. اچھا, جو ٹھہرا رہا ہوتا ہے وہ بھی مالک مکان نہیں ہوتا ہے, اس نے پورا کا پورا پورشن کرائے پہ لیا ہوتا ہے. مالک مکان پتہ نہیں کسی دوسری شہر میں رہ رہا ہوتا ہے, دوسری جگہ پر رہ رہا ہوتا ہے. اب وہ یہاں پر اپنا گھر تو کرائے پہ دے دیتا ہے, اس کو لگتا ہے کہ ایک ہی بندہ رہ رہا ہوگا, اور وہ ایک بندہ اپنے آپ کو رہنے کے بجائے وہ اپنے ساتھ 10 اور لوگوں کو رکھ لیتا ہے, ان سے کرایہ وصول کرتا ہے, اور پھر وہ اپنا کرایہ بھی بھر رہا ہوتا ہے اور اس سے کما بھی رہا ہوتا ہے. یہ بات آپ ایگری کریں گے کیونکہ یار بہت جگہ یہ کامن چیز ہو رہی ہے. یعنی کسی مالک مکان نے کرایہ دار کو گھر دیا, اس کرایہ دار نے آگے 10 لوگوں کو گھر کرایہ پہ چڑھا دیا, وہ اپنا کرایہ بھی نکال رہا ہے, اس سے کما بھی رہا ہے. تو اب یہ تمام چیزیں ختم ہو گئی ہیں کیونکہ اب آپ نے اپنے آپ کو رجسٹر کرانا پڑے گا. اور اگر آپ کسی کے گھر جا رہے ہیں رہنے کے لیے تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جس کو آپ کرایہ دے رہے ہیں, جس کو آپ دے رہے ہیں کرایہ, کیا یہ واقعی میں اوریجنل مالک ہے اس پراپرٹی کا؟ کیا واقعی میں یہی وہ شخص ہے جس کو مجھے کرایہ دینا چاہیے؟ اگر وہ نہیں ہے تو آپ اس کو عدالت کے اندر چیلنج کر سکتے ہیں. یہ قوانین اب جو ہے نا وہ نئے آ گئے ہیں, اور اس سے آنیسٹلی نئے آنے والے جو برطانیہ میں لوگ ہیں ان کو ایک بہت بڑا ریلیف ملے گا. جو کرائے کے اندر رہتے ہیں ان کو بہت بڑا ریلیف ملے گا. اور میں آپ کو بتاؤں میجورٹی لوگ ایسے ہیں جن کی پاکستان کے اندر پراپرٹیاں ساری زندگی کے اندر وہ کرائے پہ نہیں رہے, مطلب انہوں نے آنکھ کھولی اپنے گھر کے اندر ہوگی, لیکن آبویسلی جب بیرون ملک آتا ہے انسان اپنا گھر نہیں لے پاتا, پھر وہ کرائے پہ رہتا ہے. اور
اس کو نفرت ہو جاتی ہے کہ یار جس طرح کی مشکلات وہ سہ رہا ہوتا ہے, جس طرح کی پرابلمز وہ برداشت کر رہا ہوتا ہے, کرایہ بھی بھر رہا ہوتا ہے, ضلالت بھی لے رہا ہوتا ہے, تو اب انہوں نے ان قوانین کو یکسر تبدیل کر دیا ہے. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.